بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف باء تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في سورة الأنبياء لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون صدق الله العظيم. سورة الأنبياء میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ یقیناً ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جس میں تمہارا ذکر ہے، تو کیا تم عقل نہیں کرتے؟ دو ترجمے کیے گئے ہیں اس آیت کے، ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جس میں تمہارا ذکر ہے، اور دوسرا ترجمہ یہ کیا گیا ہے کہ ایک ایسی کتاب نازل کی گئی ہے جس میں تمہارے لیے ذکر ہے، اور ذکر کے معنی نصیحت کے ہیں. ہم پڑھ چکے ہیں کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کیا ہے، تو کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو نصیحت قرآن مجید میں ہمارے لیے ہے. اب جو دوسرے معنی ہے اس کے کہ کیا اس میں ہمارا ذکر ہے، تو قرآن مجید اگر آپ سمجھ کر پڑھتے ہیں تو واقعی آپ کو قرآن مجید پڑھتے ہوئے یوں محسوس ہوگا کہ آپ کی ہی باتیں ہو رہی ہیں. قرآن مجید پڑھتے ہوئے آپ کو یوں لگے گا کہ جو آپ نے کام کیے ہیں اگر اچھے کیے ہیں تو اللہ ان کو اپریشیٹ کرتا ہے، اور اگر آپ نے برے کام کیے ہیں تو اللہ کی طرف سے ان پر آپ کو وارننگ جو ہے وہ دی جاتی ہے. قرآن مجید کی نصیحت سے اللہ تعالیٰ ہمیں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. رجلن، اس کا ترجمہ ہوگا ایک آدمی یا کوئی آدمی، یہ نکرہ اسم ہے. جب اس پر میں الف لام داخل کرتا ہوں تو حروف شمسی اور قمری کے حساب سے بھی ذہن میں آپ کے رہنا چاہیے کہ یہ را جو ہے یہ قمری حرف ہے یا شمسی حرف ہے؟ یہ شمسی حرف ہے، لہٰذا اس کو ہم الرجل پڑھیں گے. الف لام کا لام پروناؤنس نہیں ہوگا اور ڈائریکٹ وہ جو حمزہ ہے وہ را کے ساتھ ملے گا. الرجل، رجل کے معنی ایک یا کوئی آدمی، اور الرجل کو ہم کہیں گے آدمی. اب آدمی کو ہم اردو محاورے میں بھی جب استعمال کرتے ہیں تو دو معنی میں استعمال کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں، آپ کسی کو واقعہ سناتے ہیں، کہتے ہیں میں وہاں پر گیا تو مجھے آدمی مل گیا. اب آپ جس آدمی کا ذکر کر رہے ہیں وہ آپ بھی جانتے ہیں اسے، اور سننے والا بھی جانتا ہے. آپ کا صرف یہی کہنا کہ مجھے آدمی مل گیا. لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ آدمی ناشکر ہے، تو اس سے مراد کوئی خاص آدمی بھی ہو سکتا ہے، لیکن آدمی بحیثیت جنس بھی ہو سکتا ہے. آدمی ناشکر ہے، آدمی بخیل ہے. تو یہ ترجمہ آپ کو اس کا خیال رکھنا پڑے گا. معرفہ کی کل سات اقسام ہم نے پڑھنی ہے، پانچ اقسام ہماری مکمل ہو چکی ہیں. وہ جو دو اقسام ہیں ان کی ہمیں ابھی اتنی خاص ضرورت تو نہیں ہے، لیکن ہم فہرست پوری کرنا چاہ رہے ہیں. چھٹی قسم معرفہ کی ہے، اگر آپ کسی اسم کو، اگر آپ کسی بھی اسم کو جو پہلی پانچ معرفہ کی اقسام ہیں ان میں سے کسی کی طرف بھی نسبت دے دیں، کسی کے ساتھ بھی تعلق اس کا قائم کر دیں، تو وہ اسم بھی معرفہ ہو جاتا ہے. کسی اسم کا تعلق پچھلی پانچ اقسام میں سے کسی کے ساتھ بھی کر دیا جائے تو وہ اسم بھی معرفہ ہو جاتا ہے. مثلا آپ کہتے ہیں زید کی کتاب،
اب کتاب کا تعلق آپ نے اسم علم کے ساتھ کر دیا تو اب کتاب بھی معرفہ ہوگی. آپ کہتے ہیں میری کتاب, کتاب کا تعلق آپ نے ضمیر کے ساتھ کر دیا. پھر آپ کہتے ہیں اس کی کتاب, کتاب کا تعلق آپ نے اسم اشارہ کے ساتھ کر دیا. تو جب آپ کسی اسم کا تعلق پہلی دی گئی پانچ اقسام جو ہے معرفہ کی کسی بھی معرفہ اسم کے ساتھ کر دیں تو وہ اسم بھی معرفہ ہو جاتا ہے. اس کیٹیگری کو مضاف الی المعرفہ کہا جاتا ہے. کسی معرفہ اسم کی طرف نسبت دیا ہوا اسم, کسی بھی معرفہ اسم کے ساتھ آپ تعلق قائم کر دیں تو وہ معرفہ ہو جاتا ہے. ہر زبان میں کسی کو بلانے کے لیے کچھ الفاظ ہوتے ہیں. اردو میں ہم اے لڑکے, ارے بھائی, او میاں, یہ اے ارے او الفاظ جو ہیں کسی کو بلانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. عربی زبان میں یا کا لفظ آپ استعمال کرتے ہیں, یا اللہ. اس کے علاوہ بھی اور حروف ہیں. جس کو بلایا جائے, جس کو پکارا جائے, وہ بھی عربی زبان میں معرفہ ہوتا ہے اور اس کو منادا کہا جاتا ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہماری یہ معرفہ کی اقسام پوری ہو گئیں. ایک مرتبہ پھر سات کیٹیگریز جو ہیں ان کو پورا کر لیجئے. اسم علم, اسم ضمیر, اسم اشارہ, اسم موصولہ, معرف بالنام یعنی الف لام کے ذریعے معرفہ بنایا گیا, مضاف الی المعرفہ یعنی کسی اسم کو آپ کسی معرفہ اسم کے ساتھ نسبت دے دیں, اور نمبر سات منادا جس کو پکارا جائے گا. تو الحمدللہ ہمارے اسم کے چاروں پہلو جو ہیں وہ کور ہو گئے ہیں. آج سے ہم انشاءاللہ تعالی مرکبات شروع کریں گے, لیکن مرکبات سے پہلے میں چاہوں گا کہ ہم کچھ سمبلز اور سائنز جو ہیں وہ سلیکٹ کر لیں جو ہمیں مدد دیں گے اسم کے ان چاروں پہلوؤں کو بیان کرنے کے لیے. ہم نے سب سے پہلے پڑھا تھا کہ اسم کا اعراب کیا ہوتا ہے, اور اعراب کے حوالے سے اسم کی جو تین حالتیں ہم نے پڑھی تھیں وہ کون کون سی تھیں؟ رفع, نصب اور جر. آئندہ جب بھی میں کنسٹرکشنز کے انالیسس کے لیے رفع, نصب, جر الفاظ استعمال کروں گا تو الفاظ کے ساتھ میں کچھ سائنز اور سمبلز یوز کروں گا. رفع کے لیے میں یہ اپ ایرو یہ یوز کیا کروں گا, نصب کے لیے ڈاؤن ایرو. رفع اوپر کو, نصب نیچے کو. جیسے کھمبا آپ کہتے ہیں کہ کھمبا نصب ہے تو وہ گڑا ہوا ہے. اور حالت جر کے لیے میں یہ والا ایرو یوز کروں گا, کیونکہ ہم یہ ساری چیزیں, کیونکہ ابھی ایگزامپلز آپ کے سامنے آئیں گی تو اس میں ہمیں یہ لکھنے سے جو ہے وہ وقت بھی ہمارا زیادہ لگے گا, جگہ بھی زیادہ گرے گی, تو ہم وہ سمبلز جو ہیں وہ استعمال کریں گے. جنس کے اعتبار سے ہم نے اسم کو پڑھا تھا کہ وہ یا تو مذکر ہوتا ہے یا پھر مؤنث. مذکر کے لیے میں یہ سائن سمبل یوز کروں گا, اور مؤنث کے لیے یہ سائن استعمال ہوگا. عدد کے اعتبار سے ہم نے پڑھا تھا اسم یا تو واحد ہوگا یا مثنی ہوگا یا پھر جمع ہوگا, اور واحد کے لیے ہم ایس لیٹر سنگولر, جمع کے لیے پلورل پی, اور مثنی کے لیے ہم ایم استعمال کریں گے تاکہ وہ دونوں. وسط کے اعتبار سے اسم ہمارا یا تو نکرہ ہے یا پھر معرفہ ہے. نکرہ ہمارا انڈیفینٹ ناؤن ہے, اس کے لیے میں آئی لیٹر یوز کروں گا, اور معرفہ ہمارا ڈیفینٹ ناؤن ہے لہٰذا اس کے لیے میں ڈی لیٹر جو ہے وہ یوز کروں گا. اب ایک ایگزامپل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ ان تمام سمبلز سے آپ واقف ہو جائیں.
मेरे पास लफ्ज है रजुलानी। इस इस्म का मैं एनालिसिस करना चाहता हूँ कि हमने जो चारों पहलू पढ़े हैं वो क्या हमारे सही तरीके से कवर हो गए। सबसे पहले हम इस्म के वुसअत के बारे में जानेंगे कि ये डेफिनेट है या इनडेफिनेट है। हाँ जी, इस इस्म के बारे में आप बताएं कि नकरा है या मारफा है। ये नकरा है, ये मारफा क्यों नहीं है? ये इसमें अलम नहीं है, ज़मीर इशारा मौसूला अलिफ लाम भी दाखिल नहीं हुआ, और अभी हमने इसे नस्बत तो दी नहीं किसी से क्योंकि हमने मुरक्कब पढ़ना नहीं शुरू किया और ना हम इसे आवाज़ दे रहे हैं या बुला रहे हैं। तो ये इसमें जो है ये इनडेफिनेट। जिन्स के अतबार से मानी आपके सामने आएंगे, ठीक, तो ये आपका मुजक्कर है। मुजक्कर के लिए आप साइन। नंबर के अतबार से ये वाहिद है या जमा है? ये मुसन्ना है। कैसे पहचाना आपने इसको? आनी की साउंड से आपने इसको पहचाना कि आनी की साउंड जो है मुसन्ना की साउंड है। और इराब के अतबार से ये हालत रफा में है। अगरचे आपको यहाँ पर जे नज़र आ रही है लेकिन किसी भी इस्म का इराब पहचानने के लिए इस्म की कैटेगरी आपने पहचानी है। जब आप अदद पे पहुँच जाएंगे ना फिर इंशाल्लाह ताला आपको इराब पहचानने में कोई मुश्किल नहीं पेश आएगी। अदद आपको बताएगा कि आपने चार्ट में किस जगह पर जाना है। मुसन्ना का इराब किस तरीके से जाहिर किया जाता है? आनी और ऐनी की साउंड से। और जमा का इराब मुजक्कर होगा तो ऊना और इना की साउंड के साथ, और अगर मोनस होगा तो आतुन और आतिन के साथ। बस ये चंद चीज़ें आपने जहन में रखनी है, लिहाजा ये आपकी हालत रफा है। तो ये एक नमूने के तौर पर मैंने आपके सामने रख दिया। अब बजाय इसके कि मैं यहाँ पर नकरा लिखूँ, मुजक्कर लिखूँ, मुसन्ना लिखूँ और फिर हालत रफा लिखूँ तो जगह भी काफ़ी घेरेगा। हम ये साइंस और सिंबल्स यूज़ करके एनालिसिस कर लिया करेंगे इसमें। अरबी ग्रामर की इस्तेलाह में जब भी कोई लफ्ज़ तने तनहा जुमले से हटकर इस्तेमाल हो रहा हो तो उसको मुफ़रद कहा जाता है। लफ्ज़ जुमले में इस्तेमाल नहीं हो रहा, किसी कंस्ट्रक्शन में नहीं आ रहा, अलहदा से वो इस्तेमाल हो रहा है तो ग्रामर की इस्तेलाह में उसको मुफ़रद कहेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने अब तक जितना भी मुताला किया है इस्म के हवाले से वो सब मुफ़रद अस्मा का मुताला किया। आज हम मुफ़रद के साथ एक दूसरा मुफ़रद मिलाएंगे। मुफ़रद जब मुफ़रद के साथ मिलता है तो मुरक्कब बन जाता है। एग्जाम्पल्स मैं आपको देता हूं। अच्छा लड़का, अब आप देख रहे हैं कि ये एक मुरक्कब है, इसमें दो अस्मा इस्तेमाल हुए, एक अच्छा और दूसरा लड़का। इन दोनों को मैंने मिलाया तो एक मुरक्कब आपके सामने आ गया, अच्छा लड़का। लड़के की किताब, ये भी एक मुरक्कब की शक्ल है, इसमें दो अस्मा इस्तेमाल हुए हैं, एक लड़का और दूसरा किताब, और किताब को हमने लड़के के साथ निस्बत दे दी है, उसके साथ ताल्लुक कायम कर दिया। ये कलम, ये भी एक मुरक्कब की एग्जांपल है, इसमें दो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, एक कलम और दूसरा आप इशारा कर रहे हैं उस कलम की तरफ, और अस्मा इशारा हम पढ़ चुके हैं कि ये भी इस्म है। कमरे में, ये भी एक मुरक्कब है, एक किस्म इसमें इस्तेमाल हुआ है कमरा और एक हर्फ इस्तेमाल हुआ है। हम शुरू में पढ़ चुके हैं जब कलिमा की तीन अकसाम हमने पढ़ी थी कि इस्म फेल और हर्फ कलिमा की अकसाम है, और उसमें हर्फ वो कलिमा है जो अपने मानी उस वक्त वाजे नहीं कर सकता जब तक किसी दूसरे इस्म या फेल के साथ मिलकर लाए। उसमें में आप जितनी मर्जी मरतबा बोलें वो अपने मानी वाजे नहीं करेगा, लेकिन एक ही मरतबा कमरे में कहने से उसके मानी क्लियर हो जाते हैं। ये लड़का है, ये भी एक मुरक्कब की एग्जांपल है। अब आप इन मुरक्कबात को अगर देखें गौर से तो आपको दो किस्म के मुरक्कबात मिलेंगे इसमें।
पहली चार एग्जांपल जो हैं मुरक्कबात की, ये मफहूम पूरा नहीं कर रही, बात पूरी नहीं हो रही। अच्छा लड़का, क्या अच्छा लड़का? लड़के की किताब, ये कलम कमरे में, बात पूरी नहीं हो रही है। अगरचे मुरक्कब भी, लेकिन जो आखिरी मुरक्कब आपके सामने लिखा हुआ है कि ये लड़का है, इसमें बात पूरी हो रही है। ठीक, तो मुरक्कब दो तरह के हो सकते हैं। कुछ मुरक्कबात ऐसे होंगे जिनमें बात पूरी नहीं होगी, बात वाज़े नहीं होगी, मफहूम मुकम्मल नहीं होगा, हम उसको मुरक्कब नाकिस कहेंगे। नक्स अरबी ज़ुबान में कहते हैं कमी को। मुरक्कब नाकिस होंगे वो, इसमें बात पूरी नहीं होगी, और जिस मुरक्कब में बात पूरी हो जाएगी उसको हम मुरक्कब ताम कहेंगे। ताम के मानी होते हैं मुकम्मल के। तो मुरक्कब नाकिस और मुरक्कब ताम, ये हमारी मुरक्कबात की दो अकसाम हमारे सामने आई हैं, और आज इंशाअल्लाह ताला हम मुरक्कबात नाकिसा उसका मुताला शुरू करेंगे। आप देख रहे हैं कि ये जो चार एग्जांपल्स मैंने दिए हैं, चारों के चारों मुरक्कबात नाकिसा एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। आप थोड़ा सा गौर करें तो इस पहले मुरक्कब में आप ये फैसला कर सकते हैं कि ये एक ऐसा मुरक्कब है जिसमें सिफत का इस्तेमाल हो रहा है, एक किस्म की सिफत बयान की जा रही है। दूसरा मुरक्कब जो है उसमें आप एक किस्म को दूसरे किस्म के साथ नस्बत दे रहे हैं, उसका ताल्लुक कायम कर रहे हैं। तीसरा मुरक्कब नाकिस वो है जिसमें आप किसी चीज़ की तरफ, किसी इस्म की तरफ इशारा कर रहे हैं। और चौथा मुरक्कब नाकिस वो मुरक्कब है जिसमें आप हरूफ का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मुरक्कब नाकिस में आज हम पहला अपना मुरक्कब जो है, तो पहली एग्जांपल आपके सामने आ रही है, उसके हवाले से बात करते हैं। नेक लड़का, एग्जांपल मैंने आपके सामने लिखी, आपने इस मुरक्कब पर गौर किया और इस नतीजे पर पहुंचे कि ये मुरक्कब नाकिस है। पहली बात, इसी तरतीब से आपने चलना है, जब भी कोई मुरक्कब सामने आए तो उसका फैसला करना है कि मुरक्कब नाकिस है या मुरक्कब ताम है। अब अल्हम्दुलिल्लाह आप मुफरद कैटेगरी से ऊपर आ चुके हैं, फैसला हो गया कि मुरक्कब नाकिस है। अब मजीद कि किस किस्म का मुरक्कब नाकिस है, तो आप देखेंगे, गौर करेंगे तो इस नतीजे पहुँचेंगे कि ऐसा मुरक्कब नाकिस है जिसमें एक इस्म दूसरे इस्म की सिफत बयान कर रहा है, एक इस्म दूसरे इस्म की सिफत है। किस इस्म की सिफत बयान की जा रही है? लड़के की। जिस इस्म की सिफत बयान की जाए उसको मौसूफ कहा जाता है, और जो इस्म सिफत बयान करता है उसको सिफत ही कहा जाता है। तो ऐसा मुरक्कब नाकिस जिसमें एक इस्म दूसरे इस्म की सिफत हो, मुरक्कब तौसीफी कहलाता है। तो हमारा पहला मुरक्कब नाकिस मुरक्कब तौसीफी है। मुरक्कब तौसीफी ऐसा मुरक्कब नाकिस है जिसमें एक इस्म दूसरे इस्म की सिफत होता है, जिस इस्म की सिफत बयान की जाए उसको मौसूफ कहते हैं, और जो इस्म सिफत बयान करता है वो सिफत कहलाता है। लिहाजा मुरक्कब तौसीफी की दो हिस्से हो गए कम से कम, एक मौसूफ एक सिफत। अब हम अरबी ज़ुबान में मुरक्कब तौसीफी कंस्ट्रक्ट करने का तरीका सीखते हैं। कुछ बातें हमें याद रखनी पड़ेंगी। पहली बात उनमें सबसे अहम जो है वो ये नोट कर लें कि उर्दू में सिफत पहले आती है और मौसूफ बाद में आता है, लेकिन अरबी ज़ुबान में ये तरतीब उल्टी है, उसके बरक्स तरतीब है। अंग्रेज़ी में भी यही है, इंग्लिश और उर्दू में तरतीब यही है। आप कहते हैं गुड बॉय, तो सिफत आप पहले इस्तेमाल करते हैं और मौसूफ बाद में। उर्दू में भी यही है, सिफत पहले और मौसूफ बाद में, लेकिन अरबी ज़ुबान में तरतीब बरक्स है। लिहाजा जब भी आप किसी मुरक्कब तौसीफी को उर्दू से अरबी में ट्रांसलेट करने लगे तो आपने तीर चलाने हैं, दो दो तीर। मौसूफ को आपने पहले लाना है और सिफत को बाद में लेके आना है, पहला काम आपने ही करना है, ये आपने लाजमी करना है, नहीं तो आप डायरेक्ट जब कंस्ट्रक्ट करने लगेंगे तो गलत ही करेंगे। इसलिए जब भी आपने पहचान लिया कि मुरक्कब तौसीफी है तो मौसूफ और सिफत का तायुन करने के बाद दो तीर चलाते हैं।
اس کے بعد مرکب توصیفی کا ایک ہی قاعدہ ہے, وہ بڑا آسان قاعدہ ہے. قاعدہ یہ ہے کہ مرکب توصیفی میں صفت اسم کے چاروں پہلو جو ہم پڑھ چکے ہیں, کون کون سے؟ اعراب, جنس, عدد, وسعت. مرکب توصیفی میں صفت اسم کے چاروں پہلوؤں کے اعتبار سے موصوف کو فالو کرتی ہے, موصوف کے مطابق استعمال ہوتی ہے. اس اسٹیٹمنٹ کو میں مزید کھول کے بیان کرتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کا موصوف معرفہ ہے تو صفت بھی معرفہ استعمال ہوگی, اگر موصوف نکرا ہے صفت بھی نکرا ہوگی, اگر موصوف مذکر ہے تو صفت بھی مذکر, موصوف مؤنث صفت بھی مؤنث, موصوف واحد صفت بھی واحد, موصوف مثنى صفت بھی مثنى, موصوف جمع صفت بھی جمع, موصوف حالت رفع میں صفت بھی حالت رفع میں, موصوف نصب میں صفت بھی نصب میں, موصوف جر میں تو صفت بھی جر میں. صفت نے چاروں پہلوؤں کے اعتبار سے موصوف کے مطابق استعمال ہونا ہے. تو اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ مرکب توصیفی میں اصل حیثیت موصوف کو حاصل ہے, صفت نے اس موصوف کو فالو کرنا ہے اسم کے چاروں پہلوؤں کے اعتبار سے. یہ دو باتیں آپ نے اچھے طریقے سے سمجھ لینی ہے. پہلی بات تو دو تیروں کی, آپ نے موصوف کو پہلے لانا ہے اس کے بعد اس کی صفت استعمال کرنی ہے, اور پھر موصوف کے مطابق صفت کو اسم کے چاروں پہلوؤں کے مطابق کر دینا. اب ہم اس مرکب توصیفی کو کنسٹرکٹ کرنے لگے ہیں. ہمارا موصوف ہے لڑکا. اب یہاں ایک سوال آپ کے ذہن میں پیدا ہوگا کہ ہم وسعت کے اعتبار سے کیسے فیصلہ کریں گے کہ اس کو ہم نے معرفہ کنسٹرکٹ کرنا ہے یا نکرہ کنسٹرکٹ کرنا ہے. اس کے لیے اگر آپ میری پچھلی بات پر غور کریں, اس کو یاد کریں, تو سادہ سی بات ہے, اگر تو آپ کو کنسٹرکشن کے شروع میں ایک, کوئی یا کچھ جیسے الفاظ نظر آ رہے ہیں تو وہ نکرہ کنسٹرکشن ہے. اگر ہوتا نا ایک نیک لڑکا یا کوئی نیک لڑکا تو اس وقت یہ کنسٹرکشن نکرہ ہوتی. اب کچھ نہیں لگا ہوا اس ترکیب سے پہلے, لہٰذا آپ اسے معرفہ کنسٹرکٹ کریں. تو اب آپ کا موصوف ہے لڑکا. لڑکا ولدن ہوتا ہے, اس کو آپ نے معرفہ رکھنا ہے کیونکہ ہم فیصلہ کر چکے ہیں کہ کنسٹرکشن ہماری معرفہ ہے. آپ اس پر الف لام داخل کر کے اسے معرفہ بنائیں گے, یہ الولدو ہو گیا. یہ ہمارا اصل جزو ہے مرکب توصیفی میں. اس کا ہم انالیسس کریں گے. اب یہ صرف ایک دو مرتبہ آپ کو کرنی پڑے گی, پھر انشاءاللہ تعالی آپ اس بات کو اچھے طریقے سمجھ جائیں گے. یہ ڈیفینیٹ ہے, سنگولر ہے, میسکولین, اور ہم نے ہر کنسٹرکشن حالت رفع میں بنانی ہے کیونکہ نارمل حالت اسم کی حالت رفع ہوتی ہے. اسم کسی نہ کسی وجہ سے اپنی حالت تبدیل کرتا ہے, نصب میں جاتا ہے, جر میں جاتا ہے, اور اسم کی مختلف حالتوں میں ہونے کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں, لہذا حالت رفع میں ہم نے ہر کنسٹرکشن بنانی ہے. اب نیک کے لیے آپ کو جو لفظ ملے گا ڈکشنری میں وہ آپ کو ملے گا صالحن. اگر آپ نیک کی عربی دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو لفظ ملے گا صالحن. اب صالحن کو ہم نے اس کے مطابق استعمال کرنا ہے, اس کو ڈیفینیٹ کرنا ہے. تو کیا کریں گے ہم, اس پر الف لام داخل کریں گے. سواد ہمیں پتہ ہے کہ یہ شمسی ہے, قمری حرف ہے, شمسی حرف ہے, لہذا لام پروناؤنس نہیں ہوگا. تنوین آ رہی تھی, تنوین ہٹ گئی, تو یہ بن گیا آپ کا الصالح. پہلی شرط پوری ہو گئی. یہ واحد ہے, واحد ہی ہے, ٹھیک, مثنی نہیں ہے, جمع نہیں ہے, پھر مذکر ورڈ ہے کیونکہ ہم اسے مؤنث ثابت نہیں کر سکتے, اور پھر حالت رفع میں تو ہر اسم جو ہے وہ بنیادی طور پہ پایا جاتا ہے, لہٰذا یہ ہمارا ریکوائرڈ ورڈ ہے, ہماری صفت ہے. اس کو اٹھائیں اور یہاں پر پیسٹ کر دیں. الصالح, اور ہم نے کل ہی پڑھا تھا کہ حمزۃ الوصل کے حوالے سے الف لام کا حمزہ حمزۃ الوصل ہے, لہٰذا اب جب آپ اسے ملا کر پڑھیں گے پیچھے سے تو یہ حمزۃ الوصل الف کی صورت میں لکھا رہ جائے گا, پڑھنے میں نہیں آئے گا, اور کنسٹرکشن آپ کی بن گئی الولد الصالح, نیک لڑکا. ہاں جی, کلیئر ہو گئے, الولد الصالح. اب اسی کنسٹرکشن کو بیس بنا کر میں اسم کے چاروں پہلو آپ کے سامنے رکھوں گا جو ہم پڑھ چکے ہیں.
یہ بھی لکھی رہے گی. نیک لڑکی, مرکب ناقص, مرکب توصیفی, پہلا کام تیر. اس لیے کہ آپ کو یہ بھی اب پتہ چل گیا کہ اردو میں صفت پہلے ہے موصوف بعد میں, لیکن عربی میں موصوف پہلے آئے گا اور صفت اس کے بعد استعمال ہوگی. کنسٹرکشن کا فیصلہ معرفا یا نکرا آپ نے شروع میں کسی لفظ سے کرنا ہے, کوئی لفظ نہیں لگا ہوا, لہٰذا یہ معرفا کنسٹرکشن ہوگی. اب لڑکی کی عربی بنتن ہوتی ہے, اب آپ نے اس کو چونکہ معرفا رانا ہے لہٰذا آپ البنتو, البنتو یہ آپ کا موصوف ہے, اس کا انالیسس کر لیں. یہ ہے کیا؟ ڈیفینیٹ سنگولر فیمینن مونس ہو گیا اور حالت رفع ہے ہی. اب جو آپ اس کی صفت استعمال کریں گے وہ بھی ڈیفینیٹ ہونی چاہیے, سنگولر مونس اور حالت رفع میں. تو نیک عربی آپ کو پھر بھی ڈکشنری میں صالحون نہیں ملے گی, نیک عربی صالحون آپ اسے ڈیفینیٹ کریں گے. اسی طرح الف لام داخل کر کے الصالح واحد, ٹھیک ہے, مونس بنائیں گے اسے تو کیا بنے گا یہ؟ الصالحاتو, اور حالت رفع کنسٹرکشن یہی ہے, لہذا یہ ہمارا ریکوائرڈ ورڈ ہے, اسے اٹھائیں اور یہاں پر پیسٹ کر دیں, البنتس صالحاتو. آپ کو یاد ہوگا میں نے بتایا تھا کہ اردو زبان میں یہ تقسیم اتنی کمپریہنسو نہیں ہے. ہم اچھا اچھی تو کہہ سکتے ہیں, اچھا لڑکا اچھی لڑکی, لیکن جب ہم اس کی صفت نیک بیان کرنا چاہتے ہیں تو مذکر کے لیے بھی نیک کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور مونس کے لیے بھی نیک کا لفظ استعمال کرتے ہیں, لیکن عربی زبان میں کنسٹرکشن جو ہے کمپریہنسو ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر نیک لڑکا الولد الصالح اور نیک لڑکی البنت الصالحۃ. کنسٹرکشن میرے پاس ہے دو نیک لڑکے, مرکب توصیفی تک آپ نے پہچان لیا, مرکب ناقص سے شروع ہوئے مرکب توصیفی تک پہنچے اور موصوف اور صفت کا تعین بھی ہو گیا. تعین ہونے کے بعد آپ نے تیر بھی چلا لیے. اب آپ کا موصوف دو لڑکے ہیں, ذہن میں رکھیے گا. اور کنسٹرکشن نکرا یا معرفا؟ معرفا کنسٹرکشن ہے, اس لیے کہ کوئی دو لڑکے نہیں ہیں. ٹھیک, دو صرف اس کے عدد کو ظاہر کرنے کے لیے ہم نے لفظ لگایا. اب دو لڑکوں کے لیے آپ کو ایک لڑکے کی عربی آنی چاہیے, وہ آپ کو آتی ہے ولدن, اور اس کو دو بنانے کے لیے آپ ولدانی, الولدانی, یہ ہمارا موصوف بن گیا. پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ موصوف کو کنسٹرکٹ کر لینا ہے کہ موصوف کیا بنتا ہے آپ کا. الولدانی اس کا انالیسس کر لیں, یہ ڈیفینیٹ ہے, مصنع مذکر ہے, اور اعرابی حالت حالت جارہ ہے کہ نصب ہے؟ نصب. حالت رفع ہے, مصنع میں آنی کی ساؤنڈ آپ کو حالت رفع بتائے گی. اب جو اس کی صفت ہوگی وہ بھی ڈیفینیٹ ہوگی, مصنع ہوگی, مذکر ہوگی اور حالت رفع ہوگی. اب دیکھیں دو کے لیے بھی ہم اردو میں نیک کا لفظ استعمال کر رہے ہیں, لیکن عربی زبان میں ہمیں جب صفت لانی ہے تو وہ بھی دو کے عدد میں ہی لانی ہے. لہٰذا آپ صالحن کو پہلے معرفہ کریں گے تو الصالح بن گیا, پھر اس کو مصنع کریں گے تو الصالحانی بن گیا, اور وہ حالت رفع ہی ہے, لہٰذا آپ کی صفت جو ہے بن جائے گی الصالحانی, الولدان الصالح. دو نیک لڑکیاں, میں بھی کچھ سٹیپس سکپ کروں گا. دو لڑکیاں بنتن ایک لڑکی, بنتانی دو لڑکیاں, اس کو معرفہ کر کے لائے تو البنتانی. انالیسس کر لیں گے, ڈیفینیٹ, مصنع, مونس, حالت رفع. اس کی صفت بھی ڈیفینیٹ, مصنع, مونس اور حالت رفع میں ہونی چاہیے. اب
صفت کیا آئے گی اس کی؟ ابھی آپ بتائیں گے. اب وہ دیکھیں صالحن کو اس چارٹ میں پھر آئیں گے تو آپ کا ریکوائرڈ سیگھا مل جائے گا آپ کو. صالحن، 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 صالحانی، صالحینی، صالحینی، صالحونا، صالحینا، صالحینا، صالحتن، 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 صالحتانی، صالحتینی، صالحتینی، صالحاتن، صالحاتن، صالحاتن. تو یہ مصنح کی جگہ پر آپ کو مونس لفظ جو ہے وہ ملے گا، الصالحتانی، البنتان الصالحتانی. واحد ہمارا کور ہو گیا، مصنح کور ہو گیا، جنس مذکر مونس ہماری کور ہوگی. اب جمع عدد کو لے کر دو ایگزامپل اس کی بھی کر لیتے ہیں. اردو میں دیکھیں یہ فائدہ ہے، نیک لڑکے، نیک لڑکیاں. اب یہ کنسٹرکشن جمع کنسٹرکشن ہے. لڑکا ولدن، دو لڑکے، ولدانی اور دو سے زیادہ لڑکے، افعالن کے وزن پر آتا ہے جمع مؤنث. اولادن، اولادن معرفہ کنسٹرکشن ہے، الاولاد. انالیسس، معرفہ جمع مذکر حالت رفع، تو جو صفت ہوگی وہ بھی ڈیفینیٹ، جمع مذکر حالت رفع. ہاں جی، اب نیک کا لفظ جو آپ نے استعمال کرنا ہے اسی چارٹ میں سے جمع مذکر والا لفظ حالت رفع میں، وہ کیا ہے؟ صالحون. ماشاء اللہ، کلیئر ہو گیا جی. الاولاد صالحون. نیک لڑکیاں، بنتن ایک لڑکی، بنتانی دو لڑکیاں اور دو سے زیادہ لڑکیاں، بناتن. ٹھیک، بناتن. اور معرفہ کنسٹرکشن ہے، لہذا البناتو. اصل میں کچھ الفاظ ایسے ہوں گے، یاد رکھیے گا، کہ جو ہم نے جمع سالم کے حوالے سے بنائے تھے. جمع سالم کا تو ایک باقاعدہ ایک قاعدہ ہے، جمع مکسر کا کوئی قاعدہ نہیں ہے، لیکن یہ کچھ الفاظ ہیں. ابنون کا ورڈ ہے، لڑکے کے لیے استعمال ہوتا ہے، پھر بنتون کا لفظ استعمال ہوتا ہے. ابنون کی جمع سالم استعمال کی جاتی ہے، بنونا. یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ابنون ورڈ جو ہے بیٹے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کی جمع استعمال ہوتی ہے بنونا. ابھی کوئی قاعدہ نہیں ہے، اس کو آپ کو ویسے یاد رکھنا پڑے گا. ابنون کی جمع جو ہے وہ بنونا استعمال ہوتی ہے، اسی طرح بنتن کی جمع جو ہے وہ بناتن استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ فعالن کا وزن بھی نہیں بنتا، اس اعتبار سے کوئی وزن نہیں ہے، اسے آپ نے بس یاد رکھ لینا ہے کہ بنتن کی جمع جو ہے بناتن استعمال ہوتی ہے. ڈیفینیٹ جمع مونس حالت رفع، اس کی جو صفت ہوگی وہ ڈیفینیٹ ہوگی، جمع ہوگی، مونس ہوگی اور حالت رفع ہوگی. ہاں جی، اب صفت کیا آئے گی اس کی؟ اس چارٹ میں رکھیں آپ صالحن ورڈ کو، تو کہاں پہنچے گا وہ؟ جمع مونس میں صالحاتن اور الصالحاتن، البنات الصالحاتن. یہ پہلو بھی کور ہو گئے، اب صرف نکرہ معرفہ والا جو پہلو ہے اس کو بھی انہی پر اپلائی کر کر بات کو سمجھ لیتے ہیں. یہ معرفہ کنسٹرکشن ہے، اب اس کو میں نکرہ کنسٹرکشن بنانا چاہتا ہوں، تو میں اردو میں یہاں پر ورڈ ایڈ کر دوں گا، کچھ نیک لڑکے. ٹھیک، اب لہٰذا جب کچھ کر دیا تو میں یہاں سے الف لام بھی ہٹا دوں گا. موصوف ہمارا نکرہ ہو گیا، تو صفت اس کو فالو کرتی ہوئی نکرہ ہو جائے گی. اور جس اسم پر تنوین تھی وہ واپس آ گئی. اولادن صالحون، یعنی ریورس ایک ہم نے کام جو ہے وہ کر لیا. اب اس کو آپ نکرہ بنانا چاہتے ہیں، کچھ نیک لڑکیاں، الف لام ہٹا دیں،
تنوین تھی بناتن پہ وہ واپس آ گئی اس کا الف لام ہٹا دیں صفت نے اس کو فالو کرنا ہے اس اسم پہ بھی تنوین تھی وہ واپس لے آئیں کنسٹرکشن آپ کی بن گئی بناتن صالحاتن کسی بھی اسم کا اعراب پہچاننا ہے تو کیٹیگری پہچاننی پڑے گی جمع سالم مذکر اونا اینا جمع سالم مونس آتن آتن واحد مذکر آپ کا تنوین سے ولدن مسنہ مذکر آنے کی ساؤنڈ سے ولد آنے کسی بھی اسم کا اعراب پہچاننے کے لیے اس کی کیٹیگری میں آپ کو جانا پڑے گا بس یہ آپ نے کام کرنا ہے اب ہم کچھ ایگزامپلس کریں گے میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں آپ کے جو نوٹس ہیں اس میں ایکسرسائز دی گئی ہے آپ کو مرکب توصیفی کی تقریباً 40 کنسٹرکشنز ہیں وہ اب 40 کنسٹرکشنز ہمارے لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم یہاں بورڈ پر وہ باری باری کریں اس کا طریقہ اس کلاس میں ہم یہ اختیار کریں گے آئندہ تمام ایکسرسائزز کے لیے وہ یہ ہوگا کہ آپ کو کانسیپٹ دینے کے بعد 4 یا 5 ایگزامپلس میں بورڈ پر کروا دیا کروں گا اور اس کے بعد اس ایکسرسائز کو آپ گھر سے سالو کرنے کی کوشش کریں گے نیکسٹ ڈے جب آپ آئیں گے تو آپ کو وہ ایکسرسائز سالوڈ ریٹن فارم میں دے دی جائے گی تاکہ آپ نے جو محنت کی ہوئی آپ اس کو اس کے ساتھ ٹیلی کریں اپنی غلطیوں کو درست کریں اور کوئی کانسیپٹ اگر نہ سمجھ میں آیا ہو تو وہ مجھ سے اس کے بارے میں رجوع کریں اس طریقے کو ہم سامنے رکھ کر چلیں گے اس میں آپ کی انوالومنٹ بھی ہوگی آپ تھوڑی سی ورکنگ بھی کریں گے صرف چند منٹ آپ کے ڈیلی جو ہیں اپنی مصروفیات میں سے آپ 15 منٹ نکالیں کیونکہ 15 منٹ نکالیں گے آپ 15 منٹ میں یہ ہوگی نہیں ٹائم آپ زیادہ لیں گے اگر میں آپ سے پہلے کہہ دوں کہ 1 گھنٹہ آپ نے نکالنا ہے تو وہ بہت مشکل ہے تو نکال لیں آپ نے 15 منٹ جب آپ بیٹھ جائیں گے کرنے کے لیے تو ظاہر بات ہے وہ ٹائم جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گا میرے پاس کنسٹرکشن ہے سیدھا راستہ یہ انکمپلیٹ کنسٹرکشن ہے یعنی مرکب ناقص ہے اور مرکب ناقص کی پہلی قسم جو ہم نے پڑھنی شروع کی ہے مرکب توصیفی وہ ہے اس میں موصوف اور صفت کا تعین آپ نے کرنا ہے موصوف کون ہے راستہ اور اس کی صفت کیا استعمال ہو رہی ہے سیدھا پہلا کام مرکب توصیفی کنسٹرکٹ کرتے ہوئے تیر چلانے آپ نے تیر چلا لیے اب آپ کو ویکیبلری کی ضرورت ہے آپ کو راستے کے لیے جو مختلف الفاظ ملتے ہیں اس میں اب چونکہ ہمارا اسکوپ قرآن مجید ہے لہٰذا جو کنسٹرکشنز قرآن مجید نے استعمال کی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا سبیلون کا ورڈ بھی آتا ہے راستے کے لیے طریقون کا لفظ بھی آتا ہے صراطون کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے ٹھیک اب ان میں فرق کیا ہے اس ڈیٹیل میں نہیں جا رہا صراطون کا ورڈ آپ کا راستے کے لیے استعمال ہوتا ہے اور سیدھے کے لیے جو ویکیبلری آپ کو ملے گی وہ ہوگی مستقیمن یہ آپ کی ویکیبلری ہوگی اب آپ اس کو کنسٹرکٹ کرنا چاہتے ہیں کنسٹرکشن کا فیصلہ معرفہ نکرہ آپ نے شروع میں کسی لفظ سے کر رہا ہے کوئی لفظ نہیں ہے لہٰذا یہ معرفہ کنسٹرکشن ہے آپ کا موصوف صراطن ہے پہلا کام کریں کہ اسے معرفہ بنا دیں اسے معرفہ بنائیں گے تو کیا بن جائے گا الصراط موصوف کو معرفہ بنانے کے بعد اب آپ اس کا مزید 3 پہلوؤں سے انالیسس کر لیں معرفہ تو ہم اسے کر ہی چکے ہیں یہ واحد ہے یہ مذکر ہے اب یہ میں تیزی سے اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کا دماغ ساتھ چل رہا ہے آپ اس کو ثابت کر رہے ہیں کہ مونس نہیں ہے مونس کی اپنے اقسام میں سے اس کو گزارا ہے وہاں پر یہ کہیں نہیں آیا ٹھیک ہے نمبر بھی اس کا فائنل ہو گیا آنی کی ساؤنڈ نہیں ہے اونا کی ساؤنڈ نہیں ہے تو یہ واحد ہی ہے اور حالت رفع میں ہم نے ہر کنسٹرکشن کو بنانا ہے ڈیفینیٹ سنگولر مذکر اور حالت رفع اس کی جو صفت ہو وہ بھی ڈیفینیٹ ہو سنگولر ہو مذکر ہو حالت رفع میں ہو اب مستقیمن ورڈ جو ہے اس کو آپ معرفہ کریں الگ جائے گا ڈیفینیٹ ہو گیا واحد ہے ہی ہے مذکر ہے حالت رفع میں تو الصراط المستقیم سیدھا راستہ
یہ ہماری کنسٹرکشن بن گئی. اب وہ جو ایک پہلو میں نے چھوڑا تھا, میں نے آپ کو جو ایگزامپلس دی ہیں اس میں میں نے عدد بھی کور کرا دیا, واحد مثنی جمع تینوں طریقے سے, جنس بھی کور کرا دی مذکر مؤنث, ڈیفینیٹ انڈیفینیٹ بھی کور کرا دیا, معرفہ نکرا, ایک پہلو جو اعراب کی تبدیلی تھی وہ رہ گیا تھا, اس کی اپلیکیشن ہم یہاں کر لیتے ہیں. آپ کا موصوف حالت رفع میں ہے, کسی وجہ سے آپ کو نہیں پتا کون سی وجہ ہے, ابھی اس سٹیج پہ آگے پتہ چل جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ جا کے, کسی وجہ سے آپ کا موصوف اپنی اعرابی حالت تبدیل کرتا ہے, حالت نصب میں چلا جاتا ہے. حالت نصب میں جانے کے بعد اسراتو سے کیا بن جائے گا, اسراتا, اب یہ حالت نصب میں چلا گیا. اب صفت نے اس کو فالو کرنا ہے, اب یہاں صفت رفع میں تھی وہ بھی اس کو فالو کرتی ہوئی نصب میں چلی جائے گی, تو وہ کیا بن جائے گی, المستقیمہ. الصراط المستقیمہ. اس لیے آپ جب سورۃ الفاتحہ میں اس کنسٹرکشن کو پڑھتے ہیں تو یہی کنسٹرکشن ہوتی ہے, اہدنا الصراط المستقیمہ, اور چونکہ ہم وقف کر لیتے ہیں لہٰذا ہمیں مستقیم ورڈ جو ہے اس کی حرکت سمجھ میں آتی کیا ہے. اب آپ کو الحمدللہ پتہ ہوگا پڑھتے ہوئے کہ اس پر بھی زبر ہے اور یہ اسم حالت نصب میں ہے, صراط اہدنا الصراط المستقیمہ. ٹھیک, تو الصراط المستقیمہ جو سورۃ الفاتحہ میں کنسٹرکشن استعمال ہوئی ہے وہ حالت نصب کنسٹرکشن استعمال ہوئی ہے, اور اگر کسی وجہ سے یہ حالت جر میں چلا جاتا تو الصراط کی بجائے یہ الصراطی ہو جاتا اور صفت اس کو فالو کرتی ہوئی حالت جر میں چلی جاتی, الصراط المستقیمی. ٹھیک ہے, تو یہ اعراب کا پہلو بھی کور ہو گیا. معنی ہم پڑھ چکے ہیں کہ اعراب معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی حالت یا شکل کی تبدیلی کہلاتی ہے. الصراط المستقیم سیدھا رستہ, الصراط المستقیمہ سیدھا رستہ, الصراط المستقیمی سیدھا رستہ. معنی تبدیل نہیں ہوئے, کیونکہ یہ تو ہم نے اعراب کے سب سے پہلی چیز پڑھی تھی کہ معنی تبدیل نہیں ہوتے اعراب میں. حکمت والا قرآن, مرکب توصیفی, موصوف صفت کا تعین, معرفہ کنسٹرکشن, آپ کا موصوف القرآن, صفت اس کی آپ نے لانی ہے موصوف کے مطابق استعمال ہوگی چاروں پہلوؤں سے, اس کا انالیسس بے شک کر لیں, ڈیفینیٹ ہے, سنگولر ہے, مذکر ہے, حالت رفع میں ہے, اور حکیم, حکیم ورڈ جو ہے وہ حکمت والے کے لیے استعمال ہوتا ہے, اسے بھی آپ اس کے مطابق کر دیں, الحکیم, القرآن الحکیم. کسی وجہ سے آپ کا موصوف حالت جر میں چلا جاتا ہے, کسی وجہ سے آپ کا موصوف حالت جر میں چلا جاتا ہے تو القرآن اسے کیا بن جائے گا, القرآنی. صفت اس کو فالو کرتی ہوئی حالت جر میں چلی جائے گی, وہ بھی الحکیمی بن جائے گی. تو یاسین والقرآن الحکیمی, وہ کنسٹرکشن جو ہے وہ حالت جر میں استعمال ہوئی ہے, تو وہاں کوئی ترجمہ بدل جاتا ہے القرآن الحکیم کا, وہی رہتا ہے. یاسین قسم ہے قرآن حکیم کی, تو معنی تبدیل نہیں ہوئے, معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی حالت یا شکل کی تبدیلی اعراب کہلاتی ہے. ایک کنسٹرکشن اور کر لیتے ہیں, ایک عادل حکمران, کوئی عادل حکمران, موصوف صفت کا تعین ہو گیا, حکمران کے لیے ورڈ امامن عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے, کنسٹرکشن آپ کی نکرہ یا معرفہ اس کا فیصلہ ایک لفظ نے کر دیا لہٰذا یہ نکرہ کنسٹرکشن ہے. آپ کا موصوف امامن, اور عادل اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں عادل, ان یہ آپ کا موصوف ہے, اس کا انالیسس کر لیں, انڈیفینیٹ ہے, سنگولر ہے, مذکر ہے, حالت رفع میں ہے, صفت بھی انڈیفینیٹ ہوگی, سنگولر ہوگی, مذکر ہوگی, حالت رفع میں ہوگی,
لہذا عادلن، امامن عادلن، ایک عدل کرنے والا حکمران. نبی اکرم کی حدیث میں نے آپ کو اس دن بھی سنائی تھی، وہ سات افراد کے اعتبار سے کہ اللہ تعالیٰ ان سات قسم کے افراد کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا جس دن کسی قسم کا سایہ نہیں ہوگا. اس میں پہلی کیٹیگری جو آپ نے بیان فرمائی ہے وہ یہی ہے، امام عادل، کوئی عدل کرنے والا ہو، اس کو خاص نہیں کیا، کوئی بھی ہو سکتا. وہی بات جو اس دن میں نے کہی تھی کہ جتنا مشکل کام ہے اتنا ہی بڑا انعام ہے. عدل کرنا معمولی بات نہیں ہے، اور ہمیں سے ہر شخص جو ہے وہ ذہن میں رکھے گا اس کی حیثیت اپنے گھر میں جو ہے وہ، اگر وہ ہیڈ ہے گھر کا تو اس گھر کا امام ہے، اس کو وسیع معنی ملیں گے. یہ وہ چیز تھی جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسی شخصیت کو رات کو سونے نہیں دیتی تھی. یعنی انہیں کسی ڈاکٹر یا طبیب کی طرف سے انسٹرکشنز نہیں تھیں کہ آپ رات کو سیر کیا کریں. کیا چیز عمر رضی اللہ عنہ کو رات کو سونے نہیں دیتی تھی؟ وہ یہی کہ اگر دجلہ یا فرات کے کنارے کوئی بکری کا بچہ بھی پیاسا مر گیا تو عمر سے سوال کیا جائے گا. یہ احساس جواب دہی، جو میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ اصل چیز جو ہے ذہن میں رکھیے گا کہ انسان کے عمل کے اعتبار سے وہ ایمان بالآخرہ ہے، اکاؤنٹیبلٹی، جواب دہی کا احساس. اگر یہ چیز نکال دی جائے آپ کو آج یہ، اور مجھے بھی اگر یہ کہہ دیا جائے کہ جو مرضی کرو کچھ نہیں پوچھا جائے گا، تو کتنے چانسز ہیں ہمارے صحیح رہنے کے. ایک وہ احساس جو ہے کہ میں نے جواب دینا ہے، اور پھر کس کو جواب دینا ہے؟ ولیمن خاف مقام ربی جنت، اس کے سامنے کھڑے ہونا ہے. اور یہ احساس جو ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو راتوں کو سونے نہیں دیتا تھا کہ عمر سے سوال کیا جائے گا اس کے بارے میں. یعنی جو شخص بکری کے بچے کے پیاسے مرنے کی وجہ سے اتنا پریشان ہو، اور انسان اگر مرتے ہوں تو آپ اندازہ کریں کیا حال ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی جو صحیح تعلیمات ہیں کو سمجھنے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.